औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा या मुक़ल्लिबुल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक आमीन। सूरह जिन हम आज करेंगे। पारा नंबर 21 है। सूरत का पस मंज़र पहले देखें। इंसानों की तरह जिन्नात में भी पैदाइश और मौत और मुज़क्कर मुअन्नस और नेक व बद और काफिर और मुस्लिम का सिलसिला जारी है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत जिन्नों इंस सब के लिए थी। बाज़ उलमा का कौल है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले किसी नबी की बेइज्जत जिन्नों इंस दोनों के लिए नहीं हुई। चुनांचे जिन्नात की एक जमात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजी गई। जब वो एक जगह जमा हो गए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साथियों से फरमाया, मुझे हुक्म दिया गया कि आज रात को जिन्नात को कुरान सुनाऊं, तुम में से कौन मेरे साथ चलेगा? सब ने सुनकर सर झुका लिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर साथ ले जाने की ख्वाहिश की तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद साथ हो लिए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का बयान है कि मेरे सवार कोई साथ नहीं गया, हम चल दिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक घाटी में दाखिल हो गए और मेरे गिर्द दायरा हाथ से एक लकीर यानी हिसार करके हुक्म दिया कि इसके अंदर बैठे रहना, जब तक मैं ना बुलाऊं बाहर ना आना। ये हुक्म देकर आप चल दिए और खड़े होकर कुरान पढ़ना शुरू कर दिया। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने देखा कि गधों की तरह कुछ जानवर तेज़ी के साथ उतरते आ रहे हैं। इसी के साथ मुझे बहुत सख्त शोर व गुल भी सुनाई दिया। मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतल्लिक़ फ़िक्र हुई। फिर बाकसरत परछाइयाँ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आसपास छा गईं और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मेरी आड़ हो गई कि आपकी आवाज़ भी नहीं मुझे सुनाई दी। कुछ देर के बाद बादल के टुकड़ों की तरह टुकड़ियाँ बनाकर जाना शुरू हो गए और फजर का वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फारिग होकर मेरे पास तशरीफ़ ले आए और फरमाया, क्या तुम सो गए? मैंने अर्ज़ किया, नहीं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सोया नहीं हूँ। सूरत का आगाज़ करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल ऊहिया इलैया अन्नहु इस्तमा नफ़रुम मिनल जिन्नि फ़क़ालू इन्ना समिअना क़ुरआनन अजबा यहदी इला रुश्दी फ़आमन्ना बिही वलन नुश्रिका बिरब्बिना अहदा। तर्जुमे को देखिए। आप कहिए कि मेरे पास इस बात की वही आई कि जन्नात में से एक जमात ने कुरान सुना, फिर अपनी कौम में वापस जाकर उन्होंने कहा, हमने एक अजीब कुरान सुना जो राह रास्त बतलाता है, सो हमने उस पर ईमान ले आए और हम अपने रब के साथ किसी को शरीक नहीं बनाएंगे। व अन्नहु तआला जद्दु रब्बिना मत्तख़ज़ साहिबतन वला वलदा व अन्नहु काना यक़ूलु सफ़ीहुना अलल्लाहि शतता व अन्ना ज़नन्ना अन लन तक़ूलल इंसानु वल जिन्नु अलल्लाहि कज़िबा। और उन्होंने ये भी बयान किया कि हमारे परवरदिगार की बड़ी शान है, उसने ना किसी को बीवी बनाया ना औलाद, और हम में जो अहमक हुए हैं वो अल्लाह की शान में हद से बढ़ी हुई बातें करते हैं। और हमारा ये ख्याल था कि इंसान और जन्नात कभी खुदा की शान में झूठ बात नहीं कहेंगे। व अन्नहु काना रिजालुम मिनल इंसी यऊज़ून बिरिजालिम मिनल जिन्नि फ़ज़ादहुम रहका व अन्नहुम ज़न्नू कमा ज़ननतुम अल्ला यबअसल्लाहु अहदा व अन्ना लमसना अस्समाअ फवजदनहा मुलिअत हरसन शदीदन व शहुबा व अन्ना कुन्ना नक़उदु मिनहा मक़ाइदु लिस्समइ फमन यस्तमिउल आना यजिद लहु शिहाबन रसदा व अन्ना ला नदरी अश्शर्रु उरीदा बिमन फ़िल अर्दि अम अराद बिहा रब्बुहुम रशदा। तर्जुमे को देखें।
اور بہت سے لوگ آدمیوں میں ایسے تھے کہ وہ جنات میں سے بعض لوگوں کی پناہ لیا کرتے تھے، سو انہیں آدمیوں نے جنات کی بددماغی اور بڑھا دی، اور جیسا تم نے خیال کر رکھا تھا ویسا ہی آدمیوں نے بھی خیال کر رکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ کسی کو دوبارہ زندہ نہیں کرے گا، اور ہم نے آسمان کی تلاشی لینا چاہا، سو ہم نے اس کو سخت پہاڑوں اور شعلوں سے بھرا ہوا پایا، اور اس کے قبل ہم آسمان کی خبریں سننے کے موقعوں میں خبر سننے کے لیے جا بیٹھا کرتے تھے، سو جو کوئی اب سننا چاہتا ہے تو اپنے لیے ایک شعلہ تیار شعلہ پاتا ہے، اور ہم نہیں جانتے کہ ان جدید پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبعوث فرمانے سے زمین والوں کو کوئی تکلیف پہنچنا مقصود ہے یا ان کے رب نے ان کو ہدایت کرنے کا قصد کر لیا۔ تو یہاں عربوں کی ایام جاہلیت کی اس حالت کی طرف اشارہ ہے کہ وہ جنات سے غیب کی خبریں پوچھتے، ان کے نام کی نظر نیاز کرتے، چڑھاوے چڑھاتے، اور جب کسی قافلے کا گزر یا پڑاؤ کسی خوفناک جنگل یا وادی میں ہوتا تو کہتے کہ اس حلقے کے جنوں کا جو سردار ہے ہم اس کی پناہ میں آتے ہیں، استغفر اللہ، تاکہ وہ اپنے ماتحت جنوں سے ہماری حفاظت کرے۔ جنات نے جب یہ دیکھا کہ انسان بھی ہماری پناہ لیتے ہیں تو ان کی سرکشی اور بڑھ گئی۔ پھر لکھا ہے کہ پہلے جنات انسانوں سے ڈرا کرتے تھے، اور جن جنگل بیابان میں انسان پہنچ جاتا تھا وہاں سے جنات بھاگ جاتے تھے، لیکن جب ان سے اہل شرک نے خود ان پناہ مانگنی شروع کر دی اور کہنے لگے کہ اس وادی کے سردار جن کی ہم پناہ میں آتے ہیں اس سے ہمیں یا ہماری اولاد مال کو تکلیف پہنچے، تو اب جنات نے سمجھا کہ یہ تو خود ہم سے ڈرتے ہیں، تو ان کی جرت بڑھ گئی اور انہوں نے انسانوں کو طرح طرح سے ڈرانا، ستانا، چھیڑنا شروع کر دیا، اور طغیانی سرکشی میں اور بڑھ گئے۔ اسی امر کی طرف ان مسلمان جنات نے اپنی گفتگو میں جو اپنی قوم سے کر رہے تھے اشارہ کیا کہ بہت سے مشرک انسانوں نے جنات کی مدد اور ان کی پناہ مانگ کر ان جنات کی بددماغی اور سرکشی بڑھا دی ہے اور کفر پر اور زیادہ سخت ہو گئے ہیں۔ اگلی آیات کو دیکھیں، وَأَنَّ مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ كُنَّا طَرَائِقَ قِدْرًا وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن نُّعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ وَلَن نُّعْجِزَهُ هَرَبًا وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَىٰ آمَنَّا بِهِ وَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ وَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَٰئِكَ تَحَرُّوا رَشَدًا وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا۔ اور ہم میں بعض نیک ہیں اور بعض اور طرح کے، ہم مختلف طریقوں پر تھے اور ہم نے سمجھ لیا کہ ہم زمین میں اللہ تعالیٰ کو ہرا نہیں سکتے اور نہ بھاگ کر اس کو ہرا سکتے، اور ہم نے جب ہدایت کی بات سن لی ہم نے تو اس کا یقین کر لیا۔ سو جو شخص اپنے رب پر ایمان لے آئے گا تو اس کو نہ کسی کمی کا اندیشہ ہوگا اور نہ زیادتی کا، اور ہم میں بعض تو مسلمان ہو گئے ہیں اور بعض ہم میں بدستور سابق بے راہ ہیں، سو جو شخص مسلمان ہو گیا انہوں نے تو بھلائی کا راستہ ڈھونڈ لیا، اور جو بے راہ ہیں وہ جہنم کے ایندھن میں ہیں۔ پھر آتے ہیں حضرت امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ایک روز ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تہامہ کی کے ایک پہاڑ پر بیٹھے تھے کہ یکا یک ایک آدمی مرد جو ہاتھ میں عصا لیے ہوئے تھا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے آ کر کھڑا ہو گیا، آپ کو سلام کیا، آپ نے اس کے سلام کا جواب دیا اور فرمایا کہ اس کی آواز جن کسی ہے۔ پھر آپ نے اس سے پوچھا کہ تم کون ہو؟ اس نے عرض کیا کہ میرا نام حامہ ہے، میں حجیم کا بیٹا ہوں، اور حجیم لاکیس کا بیٹا ہے، اور لاکیس ابلیس کا بیٹا ہے۔ آپ نے فرمایا کہ ابلیس کے اور تیرے درمیان میں دو ہی پشتے ہیں، بتا کہ تیری عمر کتنی ہوگی؟ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ جتنی دنیا کی عمر ہے اس سے کوئی تھوڑی ہی سی میری عمر کم ہے، اس واسطے کہ جن دنوں میں قابیل نے حابیل کو مارا تھا اس وقت میں بچہ تھا، کئی برس کا، لیکن بات سمجھتا تھا اور پہاڑوں پر دوڑتا پھرتا تھا، لوگوں کا غلہ اور کھانا چرا لاتا تھا،
لوگوں کے دلوں میں اپنے اقربا سے بدسلوکی کرنے کو وسوسہ ڈالتا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس پہ فرمایا کہ تیرے بڑھاپے کے عمل تو ایسے ہیں اور جوانی اور بچپن کے کام ویسے، تو بہت برا شخص ہے۔ اس نے عرض کیا یا رسول اللہ، اب مجھ کو کچھ ملامت نہ کیجیے، اس واسطے کہ اب میں توبہ کرنے کو آیا۔ اور میں نے حضرت نوح علیہ السلام سے ملاقات کی اور اس کی مسجد میں ان کی صحبت میں رہا۔ پہلے میں ان کے ہاتھ پر توبہ کی تھی اور 1 سال ان کی مسجد میں رہا ہوں، اور حضرت ہود، حضرت یعقوب اور حضرت یوسف علیہ السلام کی صحبتوں میں رہا، اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے بھی میں نے ملاقات کی اور ان سے تورات سیکھی، اور ان کا سلام حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو پہنچایا تھا، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے بھی ملاقات کی تھی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اگر محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملاقات کرنا، میرا سلام ان کو پہنچانا۔ اب اس امانت کے بار کو ادا کرنے کے لیے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوا، اور یہ بھی میری آرزو ہے کہ آپ میری زبان فیض ترجمان سے مجھ کو کچھ قرآن کی تعلیم فرمائیے۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کئی صورتیں جیسے سورہ واقعہ، سورہ مرسلات، سورہ عما یتساءلون، اور اذا الشمس کورت، قل هو اللہ احد، اور قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اس کو تعلیم فرمائی۔ اور یہ بھی آپ نے اس سے ارشاد فرمایا کہ اے حامہ، جس وقت تجھ کو کسی چیز کی احتیاج ہو میرے پاس آنا، ہم سے ملاقات کرنا نہ چھوڑنا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو وفات پائی اور ان کی وفات کی خبر ہم کو نہیں دی۔ اب معلوم نہیں کہ اس کی وہ جو جن تھا وہ زندہ یا مر گیا۔ کتنی عجیب و غریب اور عبرتناک حقائق ہے، اور اللہ تعالیٰ کی کیسی قدرت و شان ظاہر کرتی ہے۔ شیطان کا پڑپوتا تو ایمان اور اسلام لا کر جنتی بن گیا، اور آج کتنے انبیاء کی نسل اور اولادوں میں سے ایمان اور اسلام سے بے بہرا ہو کر اپنے کو جہنم کا ایندھن بنا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں مرتے دم تک ایمان اور اسلام پر استقامت نصیب فرمائے۔ اگلی آیات کو دیکھیں۔ وَأَلَّوِ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُم مَاءً غَدَاقًا لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَن يُعْرِضْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعِيدًا۔ اور مجھ کو ان مضامین میں بھی وحی ہوئی کہ اگر یہ مکہ والے لوگ سیدھے راستے پر قائم ہو جاتے تو ہم ان کو فراغت کے پانی سے سیراب کرتے تاکہ اس میں ان کا امتحان کریں، اور جو شخص اپنے پروردگار کی یاد سے روگردانی کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو سخت عذاب میں داخل کرے گا۔ دیکھیں یہاں پہ جو بات آ رہی ہے نا، عذابً صعدا، یعنی سخت عذاب، اونچے درجے کا عذاب فرمایا گیا۔ بعض مفسرین نے لکھا کہ یہاں عذاب سے مراد عذاب دنیا ہے، اور بعض مفسرین نے کہا کہ عذاب آخرت مراد ہے۔ تو محققین علماء نے لکھا کہ بظاہر اس جگہ عذاب دنیا سے مراد ہے، چنانچہ اس آیت کے تحت حضرت علامہ قاضی محمد ثناء اللہ پانی پتی اپنی تفسیر مظہری میں لکھتے ہیں، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا مال تھوڑا ہو یا بہت، اگر تقوی نہ ہو تو ایسے مال میں کوئی بھلائی نہیں رہتی۔ زندگی کی تنگی ہے جو لوگ حق سے روگرداں ہوتے ہیں، خواہ وہ کتنے ہی مالدار ہوں، کیسے ہی فراغ دست ہوں، لیکن ان کی زندگی تنگ ہی ہوتی ہے، کیونکہ ان کو خیال ہوتا ہے کہ موجودہ مال صرف صرف ہو گیا تو اس کی جگہ ان کو دوسرا مال نہیں ملے گا۔ اللہ کے متعلق اس بدگمانی کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ان کی زندگیاں تنگ ہی رہتی ہیں۔ وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُوا عَلَيْهِ لِبَدًا۔ ترجمہ دیکھیں، جتنے سجدے ہیں وہ سب اللہ کا حق ہے، سو اللہ تعالیٰ کے ساتھی کسی کی عبادت مت کرو، اور جب خدا کا خاص بندہ خدا کی عبادت کرنے کھڑا ہوتا ہے تو یہ کافر لوگ اس بندے پر بھیڑ لگانے کو ہو جاتے ہیں۔ اچھا،
यहाँ पे देखें मस्जिद, यहाँ पे एक तो रुकू सूरह जिन का रुकू नंबर 1 मुकम्मल हुआ है, और दूसरा देखें मसाजिद की जो बात आ रही है, तो मुफस्सरीन ने इसके कई मानी बयान किए। एक मानी तो मस्जिद की इबादत गाँव के लिए है, जो गिरजा, कनीसा या अहले इस्लाम की मस्जिद सबको शामिल है। इस सूरत में वो अन्नल मसाजिद लिल्लाह के ये माने हुए कि दुनिया में कोई इबादत खाना अल्लाह की इबादत के सिवा और किसी के लिए नहीं होना चाहिए। दूसरा ये कि बाज़ मुफस्सरीन ने मसाजिद से मुराद सजदे लिए हैं कि सजदा अल्लाह के सिवा और किसी के लिए नहीं होना चाहिए। नंबर 3, बाज़ ने मसाजिद से मुराद वो आज़ा लिए हैं जो सजदे के वक्त ज़मीन पर रखे जाते हैं, यानी हाथ, पाँव, घुटने, पेशानी, नाक, यानी ये खुदा के दिए हुए और बनाए हुए आज़ा हैं। इनको इस मालिक और खुदा के सिवा किसी दूसरे के आगे झुकाना जायज़ नहीं है। नंबर 4, बाज़ ये मानी मुराद लिए हैं कि मसाजिद ख़ास इबादत के लिए और दुनियावी काम वहाँ पर नहीं होने चाहिए। और हदीस पाक में आता है कि मस्जिद में ख़रीदो फ़रोख्त और दूसरे जितने मामलात दुनियावी हैं किसी को ना करना चाहिए, जब हत्ता कि मस्जिद में चिल्लाना, ज़ोर से बोलना, दुनिया की गुफ्तगू भी नहीं करनी चाहिए। और मस्जिद को घर नहीं बनाना चाहिए कि खाना पीना सोना सब वहीं पे करें। हाँ, जो इत्तिकाफ़ करते हैं और मुसाफिर शरई के लिए अलबत्ता जायज़ है कि मस्जिद में खा पी ले और सो सकता है। और ना समझ बच्चों और दीवानों को मस्जिद में नहीं आने देना चाहिए, इस वास्ते के नादानी और बेअक्ली से कहीं मस्जिद को नजासत से आलूदा ना कर दें। फिर एक माने ये है कि मुराद है कि नंबर 5, मसाजिद की तमाम मकामात के लिए है, क्योंकि इस उम्मत के लिए तमाम रुए ज़मीन को मस्जिद बनाया गया। इस सूरत में ये मतलब हुए कि यूँ तो खुदा की सारी ज़मीन इस उम्मत के लिए मस्जिद बना दी गई है, लेकिन खसूसियत से वो मकानात जो मस्जिदों के नाम से ख़ास इबादत इलाहिया के लिए बनाए जाते हैं, इनको और ज़्यादा इम्तियाज़ हासिल हो गया। तो यहाँ पे पहले रुकू से रिलेटेड 4 सवालात हैं। सूरह जिन का पस मंज़र तहरीर करें। दूसरा सवाल है जिन्नात की सरकशी कैसे बढ़ गई, आयत नंबर 6। तीसरा सवाल है अज़ाबन सआदा की वजाहत करें। और चौथा सवाल है लफ्ज़ मसाजिद की तशरीह करें, आयत नंबर 18। आयत नंबर 20 से रुकू नंबर 2 देखें। कुल इन्नमा अदउ रब्बी वला उशरिकु बिही अहदा, कुल इन्नी ला अमलिकु लकुम ज़र्रन वला रशदा, कुल इन्नी ला युजीरनी मिनल्लाहि अहदा वलन अजिद मिन दूनिही मुल्तहदा इल्ला बलागुन मिनल्लाहि व रिसालती व मन यअसिल्लाहा व रसूलहु फ़इन्ना लहु नारा जहन्नमा खालिदीन फ़ीहा अबदा हत्ता इज़ा रअऊ मा युअदूना फसयअलमून मन अज़आफ़ु नासिरन व अक़ल्लु अददा। तर्जुमे को देखें। आप कह दीजिए कि अगर खुदा न खास्ता मैं ऐसे करूं तो मुझको खुदा के गज़ब से कोई नहीं बचा सकता और न मैं इसके सिवा कोई पनाह पा सकता हूँ, लेकिन खुदा की तरफ से पहुँचाना और इसके पैगामों को अदा करना ये मेरा काम है। और जो लोग अल्लाह और इसके रसूल का कहना नहीं मानते तो यकीनन इन लोगों के लिए आतिश जहन्नुम है जिसमें वो हमेशा हमेशा रहेंगे। लेकिन ये कुफार इस जहालत से बाज ना आएंगे यहाँ तक कि जब इस चीज़ को देख लेंगे जिसका इनसे वादा किया जा रहा है, उस वक्त जानेंगे कि किसके मददगार कमज़ोर हैं और किसकी जमात कम है। कुल इन अदरी अकरीब मा तुअदून अम यजअलू लहू रब्बी अमदा। अच्छा, आलिमुल गैबि फला युज़हिरु अला गैबिही अहदा इल्ला मन इर्तज़ा मिन रसूलिही व इन्नहु यसलुका मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फिही रसदा यअलम अन कद अबलगु रिसालति रब्बिहिम व अहाता बिमा लदैहिम व अहसा कुल्ला शैइन अददा। तर्जुमे को देखें। आप कह दीजिए कि मुझको मालूम नहीं कि जिस चीज़ का तुमसे वादा किया जाता है आया वो नज़दीक है या मेरे परवरदिगार ने इसके लिए कोई मुद्दत दराज मुकर्रर कर दी और गैब का जानने वाला वही है। सो अपने
وہ اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں کرتا، ہاں مگر اپنے کسی برگزیدہ پیغمبر کو تو اس طرح اطلاع دیتا ہے کہ اس پیغمبر کے آگے اور پیچھے محافظ فرشتے بھیج دیتا ہے، اور یہ انتظام اس لیے کیا جاتا ہے تاکہ اللہ تعالیٰ کو معلوم ہو جائے کہ ان فرشتوں نے اپنے پروردگار کے پیغام پہنچا دیے، اور اللہ تعالیٰ ان کے تمام احوال کا احاطہ کیے ہوئے ہے اور اس کو ہر چیز کی گنتی معلوم ہے۔ تو یہاں یہ بتایا گیا کہ قرآن پاک کی متعدد آیات اس بات کی شاہد ہیں، اور اس بات پر پوری امت محمدیہ کا اتفاق بھی ہے کہ قیامت کی مخصوص گھڑی کا علم غیب میں ہے، اور اس کا علم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کو نہیں۔ یہ علم اللہ تعالیٰ نے نہ کسی مقرب فرشتوں کو دیا اور نہ ہی کسی برگزیدہ پیغمبر کو۔ اللہ تعالیٰ کی حکمت بالغہ اسی کی مقتضائی ہے کہ قیامت کا علم ساری مخلوق سے مخفی رکھا جائے۔ مفسرین نے یہ بھی تصریح فرمائی کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن عزیز سے پہلے تمام آسمانی کتابوں میں بھی علم قیامت کو پوشیدہ رکھا ہے۔ رکوع نمبر 2 سے جو سوال ہے، اللہ تعالیٰ نے غیب کا علم کس کو دیا؟ تو دعا کر لیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم کو توحید کامل اور خالص اپنی عبادت کی توفیق عطا فرمائے، اور ہر طرح کے چھوٹے اور بڑے شرک سے ہم کو بچائے۔ یا اللہ ہم کو اپنے مطیع و فرمانبردار بندوں میں شامل فرمانا، اور اپنی اطاعت اور اپنے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہر حکم کو ماننے والا بنا دیجیے، اور قیامت میں اپنے فرمانبردار بندوں کے ساتھ ہمارا حشر نشر فرمانا، ہر طرح کے شک اور گمراہی اور شرک کی باتوں سے ہماری حفاظت فرمانا۔ اللہ تعالیٰ ان مساجد کے حقوق کی ادائیگی کی ہم کو توفیق عطا فرما دیجیے، اور ان کے ادب و احترام کے خلاف کی باتوں سے ہم کو بچا لیجیے، آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہم اغفر لی مسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔